اس ٹائم ہمارے ساتھ لیڈر کریم صاحب موجود ہیں, ہم ان سے ان کی زندگی کے بارے میں جانتے ہیں. تھوڑا السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ بس اللہ کا شکر ہے, میں ٹھیک ہوں جی. یہ آپ کو بتا دوں, یہ ہمارے پورے گلگت بلتستان کے لیے ہمارے لیے ایک ہیرو کا کردار انہوں نے ادا کیا. ہم ان سے ان کی زندگی کے بارے میں تھوڑی ڈیٹیل لیتے ہیں. سر آپ اپنی لائف کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں ہمیں. جی تو میں تو 1973 سے میرا وہ شروع ہو گیا تھا جی, پہاڑوں پہ چڑھنے کے لیے. تو ابھی یہ 8000 کی پہاڑیں جو ہے نا پاکستان میں میں نے ختم کیا. تو نیپال میں بھی نہیں گیا تھا تو ایورسٹ کے لیے, تو وہاں لوگ جو ہے نا کم از کم 3000 سے اوپر بندے جو ہے نا چڑھ رہا تھا. تو مجھے پسند نہیں آ گیا کیونکہ یہ تو پہاڑ نہیں ہے, یہ تو راجہ بازار ہے, اتنے بندے گھوم رہا ہے. کیونکہ میں وہاں سے واپس آیا تھا جی, وہاں نیپال میں بھی پہاڑیں سر کیا, کینیڈا میں بھی پہاڑیں سر کیا, یہ یورپ میں بھی پہاڑیں سر کیا تھا. تو یہ پہاڑوں کے ساتھ بیٹھ بیٹھ کے ابھی تو تھکاوٹ ہو چکا ہے جی. تو خالی پہاڑوں پہ ہم پیدا بھی اسی پہاڑوں کے بیچ میں ہی پیدا ہو گئے. سب سے یہ ہمارا گاؤں جو ہے نا 3100 میٹر پہ ہے بسا ہوا ہے. تو بس یہاں رہنے سے اللہ تعالیٰ نے بس اسی میں تھوڑا گھوم پھر کر کے دنیا کو یہ جان پہچان ہو گیا, دنیا کے ساتھ واسطہ ہو گیا. اللہ کی مہربانی, پہاڑوں کی مہربانی سے. ایک تو میرا زیادہ یہ انٹرنیشنل جو فلم فیسٹیول ہو گیا تھا پیرس میں, پورا انٹرنیشنل فلم فیسٹیول میں ہمارا 3 ڈاکومنٹری ہے. ایک ڈیجیٹل کریم کے نام سے, ایک مسٹر کریم کے نام سے, ایک اپو کریم کے نام سے. تو یہ لٹل کریم کے نام سے جو مووی جو ہے نا یہ 1985 میں بنا ہوا تھا, اس وقت میں میں نے 25 KG اٹھا کے 8035 پہ نکالا تھا. تو یہ تو پورا ورلڈ میں ریکارڈ ہو گیا تھا کیونکہ کسی نے 25 KG تو چھوڑ دو اپنے کیمرہ اٹھا نہیں سکتا یہ سمٹ پہ, تو وہ تو پورا ورلڈ میں پھنسا ہے. تو یہ اللہ کی مہربانی ہے. تو جی جی اب آپ بتائیے جی, مطلب کہ ہمارے جو دوست ہیومن بینگ اپنا دوسرا انسان ہمارے دوست ہے, میں اگر یہ کہوں کہ آپ کے جو دوست ہیں یہ پہاڑ ہیں, کوئی غلط تو بات نہیں ہوگی نا؟ نہیں نہیں نہیں, پہاڑوں سے آپ کی پکی دوستی ہے؟ ہاں پہاڑوں سے تو ہمارے پکی دوستی ہے, ویسے ان سے کھایا بھی ہے, یہ پہاڑوں سے کھایا ہے, پینے بھی یہ پہاڑوں سے پیا ہے. بس رہائش ہر چیز جو ہے نا یہ پہاڑوں سے ہو گئی, کیونکہ میں ایک سے دو نہیں آنے والے بندے ہیں, کیونکہ ہم کو سکون کا دروازہ ہی نہیں دیکھا. تو پورا ان پڑھ بندہ ہے, تو بس شکر یہ پہاڑوں کی وجہ سے جو ہے نا ہمارا نام روشن کیا, سب کو جاننے جاننا پڑا, سب سے ملنا پڑا. تو یہ پہاڑوں کی وجہ سے میں یہیں پہ سر کا شکریہ ادا کرتی ہوں. سر آپ نے میرے لیے میری ویڈیو کے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالا, اس کے میں آپ کے لیے بہت مشکور ہوں. بہت بہت شکریہ سر آپ کا. چلیں نیکسٹ جی گائز, چلیں ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. آج کی ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. اللہ حافظ.